بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. یہ ہے آج پی ایس ایل میں میچ کھیلا گیا راہل کلر اوکھڑا کریڈر اگر آپ یہ ہے اسی میچ کی میچ سمجھے. لاہور نے ٹاس جگہ پہلے فیلڈنگ کری تھی جو کہ لوگوں کے بالوں سے ان کے کپتان کا فیصلہ درست ثابت کیا تھا. اوکھڑا کے پورے ان کو ایک رنے بھی عظیم آپ کر رہی تھی 90.1 اوور میں. اوکھڑا کے دب سے ایسے نزی ٹاپ اسکورر سے 33 اس کے بعد کیپٹن سرفراز احمد 29 اس کے بعد محمد نواز 12 لوگوں کے اندر میں سے سب سے زیادہ وکٹیں لی ہیں. لیمی چھانے نے 4 10 رن دے گئے 4 اوور میں. اس کے بعد حارث صاحب نے 4 اوور کے بعد 2 وکٹیں لیے 26 رن لیے. اس کے بعد شاہین شافعی نے 6 مہمان اوور میں 1 وکٹ لے کر 16 رن 1 وکٹ لیے اور 16 رن دیے. اس کے بعد لوگوں کو ٹارگیٹ ملا 107 کا جو کہ انہوں نے 2 وکٹوں کا نقصان بھی پورا کر دیا. 8-1 لاہور 1 بائی 8 وکٹ. اے بی ڈی ویلیئرز ٹاپ اسکورر 47 38 بنو بے. حارث سہیل 33 رن 42 بنوں پہ. گوہر علی 21 15 بنوں پہ. اور کوئٹہ کے طرف سے 1 وکٹ لیا گرنی نے 2 اووروں میں 13 رن دے گئے اور 1 وکٹ لیا حسنین نے 4 اوور میں 29 رن دے گئے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ میرے چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیجیے گا کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگی. بیل آئیکن پہ کلک کر دیجیے تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن جلد سے مل جائے. خدا حافظ. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند اچھی لگی. چینل کو سبسکرائب ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیجیے. کمنٹ ضرور دیجیے گا اور بیل آئیکن پہ کلک کر دیجیے گا. تھینک یو. اللہ حافظ.